السلام علیکم، ویلکم ٹو زنجانی ٹی وی۔ میں ہوں سید مصور علی زنجانی۔ میں انشاءاللہ ماہ دسمبر میں 22 سے لے کے 26 دسمبر تک موجود ہوں گا دبئی کے شہر میں۔ آپ لوگ مجھے مل سکتے ہیں دبئی میں، یا پرسنلی طور کے اوپر، یا پھر میرے موبائل نمبر کے اوپر کانٹیکٹ کے ذریعے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ماہ دسمبر میں دبئی میں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔